حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کو کون سا عمل سب سے زیادہ محبوب ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کو اس کے مقررہ وقت پر پڑھنا۔